روح روح ان گواہوں کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شرع کے مطابق آپ نے اس کو قبول کیا ہے؟ قبول ہے. الحمدللہ ولا الہ الا اللہ اللہ اکبر ولا حول ولا قوة الا بالله العلی العظیم. سیدہ سیر علی دکتر سید علی حسن معجل حکم 10,000 روپے اور غیر معجل 50,000 روپے. روبرو 50,00,000 روپیہ روبرو ان گواہوں کے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شرح کے مطابق آپ اس کو قبول کیا ہے؟ سیدہ سیر علی دکتر سید علی حسن معجل حکم 10,000 روپے اور غیر معجل 50,00,000 روپے روبرو ان گواہوں کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شرح کے مطابق آپ نے اس کو قبول کیا ہے؟ قبول کیا. سجدہ سیر علی دکتر سید علی حسن احمد بدلے 10,000 حکمت روبرو ان گواہوں کے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شرح کے مطابق آپ نے اس کو قبول کیا ہے؟ عبد السمیع ولد رشید احمد بدلے 10,000 حکمت روبرو ان گواہوں کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شرح کے مطابق آپ نے اس کو قبول کیا ہے؟ قبول. عبد السمیع ولد رشید احمد بدلے 10,000 حکمات روبرو ان گواہوں کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شرح کے مطابق آپ نے اس کو قبول کیا ہے؟ قبول. علی اننا بدون استعینو ونستعین